لكم دينكم دينكم اس نون کی پیش کو بھی مار کر لیں. لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ تمہارے لیے تمہارا رستہ, میرے لیے میرا رستہ. لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ تمہارے لیے تمہارا رستہ, میرے لیے میرا رستہ. لَكُمْ دِينُكُمْ لَكُمْ دِينُكُمْ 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 اس نون کی پیش کو بھی مار کر لیں. لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ تمہارے لیے تمہارا رستہ, میرے لیے میرا رستہ. لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ تمہارے لیے تمہارا رستہ, میرے لیے میرا رستہ.